मुल्क भर में एक अमल बहुत सरगर्म है कि तशहुद में शहादत सालसा पढ़ने का, इस बारे में वजाहत करें। और तवज्जो फरमाइए, ये है पूरे मुल्क के अंदर और इसने बहुत ज्यादा नुकसान इस इशू ने शिया कौम को पहुंचाया और पहुंचा रहे हैं। मेंबरों पर बहुत ही हत्ताकी, बदतमीजी और गुस्ताखी मोमिनीन की शान में, उलमा की शान में, फुकहा, मराजे सब उस जद में आए हुए हैं और कौम पूरी इसमें मुलवस कर दी गई है। असल मसला तो फिकही मसला है। मसले के लिहाज से देखें कि आया नमाज के अंदर क्या पढ़ना चाहिए, क्या नहीं पढ़ना चाहिए, फिकही व शरई मसला है। राय हल भी आसान है। राय हल ये है कि फिकही मसाइल में या आप खुद मुजतहिद हो या किसी मुजतहिद के मुकल्लिद हो, और तमाम शरई मसाइल उससे पूछें। क्या नमाज में पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना, रोजे में क्या करना है और क्या नहीं करना, हज में क्या करना है और क्या नहीं करना, उसकी तकलीद करें और उसके फतवा के मुताबिक अमल करें। अगर वो इजाजत देता है आपको उप करें, अगर इजाजत नहीं देता वो मर्ज़ तकलीद आप नहीं। अगर सारी दुनिया कहे आप पढ़ो, आपका मर्ज़ तकलीद मना करता है, आप नहीं पढ़ सकते। और अगर सब मना करें और मर्ज़ तकलीद कहता है पढ़ो, फिर आपको पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि आपके लिए हुज्जत अपने मर्ज़ तकलीद का फतवा है। लेकिन ये मसला पाकिस्तान में मसले के तौर पर नहीं उठाया गया, एक फितने के तौर पर उठाया गया, इसे फितना बनाया गया है। और फितनों का इलाज ये नहीं होता कि हम इधर के फतवे जमा करें, उधर के फतवे जमा करें। फितनों का इलाज बेदारी व शऊर व आगाही होता है। अब इस वक्त जो दरपेश मसला है वो मसला ये है कि नमाज के तशाहुद में अली वलीउल्लाह का इकरार, ये जाकिरों की बातें हैं, ये मलंगों की बातें हैं, ये चंद एक मखसूस सतुल्ला है जो पिछले चंद अरसे से शुरू हो चुका है और इन्होंने कहना शुरू कर दिया। इससे पहले तो कोई ये बात करता ही नहीं था। इस बात का मैं सबसे पहले जवाब ये देता हूं, लड़ाई तब शुरू हुई है जब अली वलीउल्लाह को बातिल कहा गया, पहले नहीं। वरना अब अगर मैं आपके सामने किताबों की हकीकी जो किताबें हैं, ये किताबें मेरी लाइब्रेरी में मौजूद भी हैं, लेकिन इनका हुजम बहुत ज्यादा हो जाता, ये मेज भर जाता अगर मैं किताबें लेके आता। ये मैं उन किताबों की बेहतरीन कॉपीज आपके सामने लेके आया हूँ। ये मैं छोड़ के जाऊंगा अपने भाई इमरान मुर्तजा के पास, सैयद आफ्ताब शाह साहब के पास। जिसको चाहिए ये वहां से वसूल भी करेगा, और सिर्फ वसूल नहीं करेगा, फिर इनकी तस्दीक करेगा। फिर जब तस्दीक कर लेगा और फिर भी वो अली उन वलीउल्लाह का कायल ना हो, फिर अब मेरे पास इख्तियार नहीं है। अब मैं किताबें आपके सामने, वीडियो कैमरा भी है, मुश्तबा भाई भी तशरीफ फरमा है। पहली किताब अल फरू मिन अल काफी, ये किताब का टाइटल मैं आपके सामने रख रहा हूँ। दाद आप दे चुके, वहब आप कर चुके। अल फरू ये पहली किताब का हवाला है। मोहम्मद यकूब कुलैनी की किताब है। मजहब शिया का पहाड़ जितना नाम है यकूब कुलैनी। ये वो आलम दीन है जिसको रद्द करने की मजहब आले मोहम्मद में कोई गुंजाइश ही नहीं है। उन्होंने अपनी किताब फरू में, जो जिसका कुतुब अरबा में शुमार है, जो 4 मजहब शिया के मुस्नद कुतुब है, उसमें इसका शुमार है। इसका बाब है बाबु सलात, नमाज वाला चैप्टर, नमाज वाला बाब। इसमें वो रिवायत करते हैं किससे, ले अबी जाफर। अबी जाफर ने पूछा, अकूलो फिल तशाहुद वल कनूत, क्या हम तशाहुद और कनूत में मासूमीन के नाम ले सकते हैं? जब सवाल पूछा गया तो अब आगे इमाम ने जवाब दिया, नअम, हाँ, अजमलहुम, खूबसूरती से ले सकते हैं। ये बाहर वाला उसका टाइटल है। ये उसका जी जो पेज, जिस पेज पे ये इबारत है, मैंने वो टाइटल भी साथ लगा दिया है और साथ वो पेज भी लगा दिया है, ताकि आपको टाइटल से भी पता चले। और ये किताब जो है, इसका जो उन्वान है अल फरू का, ये सरकार तेहरान की छपी हुई किताब है, मतबूआ ईरान है। हमारे भाई वकार काज़मी साहब के पास भी बहुत सी कुतुब आपको अवेलेबल होंगी। अगर आपको इसकी किताबी सूरत फिर भी चाहिए होगी, आप अगली मजलिसों में हमें हुक्म फरमाएंगे, मैं वो किताब किताबी सूरत में भी लेके आपके पास आ सकता हूँ। अगर आप मजलिस में शर्माते हुए नहीं पूछ सकते, इमरान भाई के यहाँ किसी जाती इख्तलाफात की वजह से नहीं आ सकते, आप एक कॉल कीजिएगा, होम डिलीवरी की सहूलत भी मौजूद है। हम आपको
بھی کتاب کی تصدیق کروانے کے لیے کافی ہے۔ اگلا کتاب کا حوالہ ہے سرکار من لا یحضر الفقیہ، یہ بھی مذہب شیعہ کی کوئی چھوٹی کچی کتاب نہیں ہے، اس کا بھی شمار کتب اربع میں ہوتا ہے، 4 مذہب شیعہ کے مستند کتابوں میں اس کا شمار ہے۔ لکھی کس کی ہے؟ شیخ صدوق علیہ رحمہ، یہ بھی چھوٹا نام نہیں ہے مذہب شیعہ، اس پہ یہ جی باب ہے فی وقف الصلاۃ، میں تصدیق ساتھ ساتھ کروا رہا ہوں تاکہ آپ کو آسانی بھی ہو جائے، اور بعد میں اس میں بھی سیم وہی روایت کو پوچھا گیا، روی عن صادق علیہ السلام انہ قال کل شیء مطلق حتى يرد في النهي والنهي الدواء بالوسیلہ فی الصلاۃ غیر موجود والحمد للہ۔ وقال الحلبی، حلبی نے پوچھا لہ الاسماء الائمۃ فی الصلاۃ، کیا ہم اماموں کے نام نماز میں لے سکتے ہیں؟ تو امام جعفر صادق علیہ السلام نے حلبی سے کہا اجملہم، ضرور لیا کرو، اچھے کر کے لیا کرو، بہتر کر کے لیا کرو، پیارے کر کے لیا کرو۔ اگلا حوالہ جی تہذیب الاحکام، سبحان اللہ، شیخ طوسی کا نام سنا جی؟ شیخ طوسی خود امام زمانہ سے ملاقات، اور یہ درود پڑھا جاتا ہے، اکثر ہم درود پڑھتے ہیں والعصمۃ الفاطمیہ والشجاعۃ الحیدریہ، یہ درود طوسی ہے، مفاتی میں یہ درود لکھا ہوا ہے، درود وظائف الابرار میں لکھا ہوا، درود طوسی کے نام سے خود امام زمانہ نے شیخ طوسی کو نقل کیا تھا۔ اور جن علماء کی میں کتابوں کے حوالے دے رہا ہوں نا، ان میں سے کسی نے اپنے نام کے ساتھ معصوم کا لقب نہیں لگایا، انہوں نے اپنے آپ کو آیت اللہ نہیں کہا، آیت اللہ صرف اللہ کی کائنات میں زہرا کے بیٹے ہی تھے، اولاد زہرا۔ تہذیب الحکام شیخ الطائفہ ابی جعفر محمد ابن الحسن الطوسی، یہ اپنی کتاب تہذیب الاحکام میں لکھتے ہیں جی فی کیفیت الصلاۃ، باب ہے، یہ بھی باب نماز کا باب، یہ اس باب کی تصویر ہے، اس میں شیخ طوسی نے لکھا ہے عن بکر ابن محمد العزری نوان ابن امان الحلبی قالت قلت لعبی عبداللہ الاسماعیل آئمہ علیہم السلام فی الصلاۃ، وہی روایت، بالکل وہی لفظ، وہی جملے شیخ طوسی نے اپنی کتاب میں نقل کیے کہ امام صادق سے سوال کیا گیا تھا کہ مولا آپ کے نام نماز میں لے سکتے ہیں؟ تو امام نے کہا تھا اجملہم، خوبصورتی کے ساتھ لے سکتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ من لا یحضر الفقیہ کا حوالہ اس میں موجود ہے، الفروع کا حوالہ موجود ہے، تہذیب الاحکام کا حوالہ موجود ہے۔ آگے آئیں جی، کتاب کا نام ہے المراسم فی الفقہ الامامی، یہ کتاب ہے، مذہب شیعہ کی بہت بڑی کتاب ہے، مراش نجفی کی لائبریری میں یہ کتابیں موجود ہیں، یہ کتاب نجف کی چھپی ہوئی ہے۔ اس کتاب کا عنوان یہ ہے جی، اس کا باب، یہ اس کے باب کی نشانی ہے، یہ جی باب ہے اس کا، اس میں لکھا ہوا ہے جی جو تشہد لکھا ہوا ہے، پورا باب تشہد کا باب ہے کہ نماز میں تشہد کیسے پڑھنا ہے۔ اس میں لکھا اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ ارسلہ بالہدی والدین الحق لیظہروا علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون واشہد ان ربی نعم الرب وان محمدا نعم الرسول وان علیا نعم الامام۔ المراسم جی حمزہ بن عبد العزیز الدیلمی کی کتاب ہے، وہ میرے خیال 750 سال پہلی کتاب ہے یہ مذہب شیعہ کی۔ آگے آ جائیں الاحتجاج طبرسی، بسم اللہ، مذہب شیعہ کی معتبر کتاب ہے۔ آپ بندے سر ہلائی جا رہے ہیں صرف۔ بسم اللہ، الاحتجاج کا جی 230 نمبر اس کا پیج ہے، اگر کوئی نوٹ کرنا چاہے تو وہ نوٹ کرے۔ کیا کہنے، بڑی ہی خوبصورت روایت، کیا کہنے، وقالت قلتا لأبی عبداللہ حول یردون حدیثا فی معارج من انما لما اسر یا رسول اللہ۔ یہ معراج بیان کر رہے تھے برسی کہ جب معراج میں رسول گئے تو رسول نے واپس آ کے کہا رعیہ، روایت کی، علی العرش، میں نے عرش پہ کیا دیکھا، مکتوبا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، فقال وسبحان اللہ غیر وکل شیء حتی
قلت نعم قال ان اللہ عز وجل لما خلق العرش، نبی فرماتے جب اللہ نے عرش کو خلق کیا کتب علیہ، اس میں لکھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی امیر المومنین، ولما خلق العز وجل له الماء، پھر اللہ نے جب پانی کو خلق کیا کتبا، پھر اس میں لکھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی امیر المومنین، ولما خلق العز وجل له الکرسی، جب اللہ نے کرسی کو خلق کیا کتب علی قوام، اس کے چاروں طرف لکھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی امیر المومنین، ولما خلق العز وجل اللوح، پھر اللہ نے جب لوح کو خلق کیا پھر اس میں لکھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی امیر المومنین، پھر جب لما خلق الاسرفیل، جب اسرفیل کو خلق کیا کتب علی جہتہ، اس کے سارے پروں میں لکھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی امیر المومنین، ولما خلق الجبرائیل، پھر جب اللہ نے جبریل کو خلق کیا کتب علی جناحہ، اس کے پروں میں لکھ دیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی امیر المومنین، ولما خلق العز وجل کتب فی السماوات، پھر اللہ نے آسمانوں پر لکھ دیا لا الہ الا اللہ محمد علی امیر المومنین، ولما خلق العز وجل الارضین، پھر اللہ نے جب زمینوں کو خلق کیا کتب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی امیر المومنین، اللہ نے زمینوں پہ لکھ دیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی امیر المومنین، جس زمین پہ ہم رہتے ہیں یہ زمین اور زمینوں میں سے ایک زمین ہے، اس زمین میں جب لکھا گیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ، تو جبریل نے اللہ سے سوال کیا تھا میرے مالک تو نے اتنے مقدس نام کو زمین پہ لکھوا دیا ہے، یہاں آدم کے نالائق بیٹھے چلیں گے ان کے قدم لگیں گے، اس نام کی توہین نہیں ہوگی، فرمایا جہاں یہ کلمہ لکھا ہے اسی پہ کعبے کو رکھا تاکہ زمین پہ سجدہ آ جائے۔ علامہ باقر مجلسی کا نام سنا جی آپ نے، صاحب بہار، ان کے بھی باپ ملا تقی مجلسی، باقر مجلسی کے والد محترم خود تقی مجلسی، ان کی کتاب ہے فقہ کامل، فارسی میں ہے، اس کی حاشیہ جو لکھا ہے یہ مرش نجفی نے لکھا ہے۔ مرش نجفی وہ مذہب شیعہ کے عالمی نجفی کی لائبریری سے خود چھپی ہے، کم المقدسہ، ایران سے یہ چھپی ہوئی کتاب ہے، اس میں یہ تشہد کا باب لکھا ہوا ہے، اس تشہد کے باب میں وہی تشہد لکھا ہوا ہے جس میں مولا علی کی ولایت کی گواہی ہے۔ میں عبارتوں کے نام نہیں لیتا جاؤں گا، جلدی جلدی آپ کے سامنے، کیونکہ وقت کے دامن میں وسعت نہیں ہے۔ جواہر الکلام یہ مذہب شیعہ کی کتاب ہے، یہ وہ کتاب ہے جن کو مجتہد بنایا جاتا ہے انہیں درس خارج میں یہ کتاب پڑھائی جاتی ہے۔ جواہر الکلام، جواہر الکلام اجتہاد کی کتابوں میں سے کتاب ہے، اس میں سب جلد نمبر اس کی 10 ہے، صفحہ نمبر اس کا 668 ہے، 688، اس میں یہ باب لکھا ہوا ہے تشہد کا باب، اور تشہد کے باب میں مولا علی کی ولایت کی گواہی کو لکھا ہوا ہے۔ مستدرک المسائل مرزا حسین النوری تبرسی کی کتاب ہے، اس میں یہ اس کی کتاب ہے، یہ کتاب کا ٹائٹل ہے، یہ اس کا باب ہے، اس باب میں کتاب الصلاۃ میں باب کیفیت الشہادت، شہادت کی کیفیت کی جو گواہیاں تشہد کی، اس میں یہ مولا علی کی ولایت کی گواہی کو لکھا گیا ہے۔ جامع احادیث شیعہ مذہب شیعہ کی ایک بہترین کتاب ہے جس میں تمام معصومین کی حدیثوں کو جمع کیا گیا ہے، یہ جامع احادیث شیعہ ہے، اس کی جلد نمبر 5 ہے، یہ اس کا صفحہ نمبر ہے 5 نمبر، جلد کا 8 نمبر، یہ اس کا وَأَنَّ علی ابن ابی طالب نعم المولا، یہ مولا علی کی ولایت کی گواہی اس کتاب میں موجود ہے۔ الشہادۃ الثالثہ کے نام سے زندہ مجتہد ہے، اس وقت بھی نجف میں پڑھا رہے ہیں، اس وقت بھی اگر آپ نجف جائیں حوزہ علمیہ نجف میں سب سے بڑا نام شیخ سند کا ہے، ان کی کتاب اردو میں ترجمہ ہو کے ولایت علی کے نام سے بھی آ چکی ہے مارکیٹ میں، وہ کتاب آپ کو لاہور مکتبۃ الرضا سے مل سکتی ہے، ترا پبلشر سے مل سکتی ہے۔ یہ الشہادۃ الثالثہ کے نام سے شیخ سند نے روایت لکھی ہوئی ہے، اور انہوں نے مولا علی کی ولایت کی گواہی کو نماز میں واجب کے طور پہ کہا۔ اس سے آگے یہ توضیح المسائل ہے جی، صادق شرازی کی منہاج الصالحین لاہور سے چھپی ہوئی ہے، ان سے پوچھا گیا ہے علی ولی اللہ کی گواہی سے نماز باطل ہو جاتی ہے، انہوں نے کہا کہ علی ولی اللہ کی گواہی سے نماز باطل نہیں ہو سکتی۔ یہ شرازی نے اپنی کتاب میں لکھا۔ سر الایمان کے نام سے عبد الرزاق الصوفی المکرم، ان کی کتاب ہے سر الایمان کے نام سے، یہ اس کتاب کا پیج ہے، اس میں بھی سر الایمان میں مولا علی کی ولایت کی گواہی کو نماز میں لکھا گیا ہے۔ سبحان اللہ۔ رسالت القوانین الشرعیہ محمد علی طباطبائی اول، ان کی کتاب ہے قوانین شرعیہ کے نام سے، اس میں بھی مولا علی کی ولایت کی گواہی کو لکھا گیا ہے۔
तज़ीयुल मसाइल है मिर्जा यूसुफुद्दीन रस्तगार की, मौला अली की विलायत की गवाही को लिखा गया है। ये आगे मैंने सारे फतवे लगा दिए जिन जिन जिंदा मुज्तहिदीन ने और दुनिया से गुजरे हुए मुज्तहिद ने मौला अली की विलायत की गवाही को लिखा है। शरह शराइल इस्लाम है, रज़ा अल मुश्तरिक तहरानी की किताब है, उसने अपनी किताब में मौला अली की विलायत की गवाही को लिखा हुआ है। तोहफा अहमदिया जो हमारे इंडिया बरसगीर पाको हिंद के लोग जिससे रजू करते थे, जिसे आज हमारे पाकिस्तान में तोहफतुल अवाम के नाम से तब्दील कर दिया गया है। जब ये पहली दफा लिखी गई थी तो नासरुल मिल्लत ने तोहफा अहमदिया के नाम से लिखी थी, जब हमारा शीयत का मरकज कोम नहीं लखनऊ हुआ करता था और उस दौर के उलमा जो थे वो विलायत पे कायम थे, सैयद परस्त थे, अकीदे वाले थे, मातमदार थे, जंजीर जन थे। नासरुल मिल्लत मजहब शिया का बरसगीर पाको हिंद का बहुत बड़ा नाम है। उन्होंने जो तोहफा अहमदिया लिखी थी उस तोहफा अहमदिया में तशहुद के बाब में मौला अली की विलायत की गवाही को लिखा गया। जामिउल मसाइल किताब है, उसमें मौला अली की विलायत की गवाही को लिखा है। आगे मैंने ये सारे फतवे लगा दिए हैं। ये मुकम्मल किताबें जितनी भी हैं, इन किताबों के टाइटल, उनके पेज, पूरी किताब की कॉपी, ये सारे के सारे फतवे मेरे भाई इमरान मुर्तज़ा सैयद आफ्ताब शरीफ के पास होंगे, उनसे लीजिएगा, इन्हें पढ़िएगा और सारी जिंदगी अली वलीउल्लाह पे कायम रहिए। सिर्फ रोकने वालों की तादाद ज्यादा है, अली वलीउल्लाह पढ़ने वालों की तादाद थोड़ी है। बस वजह यह हुई है कि जिनकी प्रोडक्ट गंदी थी उनकी मार्केटिंग अच्छी है, उनकी जिन्स गंदी थी उन्होंने बेची बड़े अच्छे तरीके से, हमारी जिन्स बड़ी अच्छी है।